بنا پھر پابندیاں لگائیں کام نہیں بنا پھر سزائیں رکھ دیں کام نہیں بنا اور آج اتفاق سے گزشتہ دنوں میں ایک بات چل رہی تھی کہ جی کمیشن میں احمدیوں کو رکھا جائے پھر یہ کہ جی اور اس سے جو میں ہمیں ایک اس کمیشن سے غرض ہی کوئی نہیں ہم تو حکومتوں ہم, حکومتوں پہ یعنی اس طرف جانے والے لوگ ہی نہیں ہیں ہم تو خدمت کرنے والے لوگ ہیں لیکن جو بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ جب یہ معاملہ اٹھا تو وہی علماء وہی وزراء وہی اینکر وہی سارے لوگ جو دیکھتے آ رہے ہیں کہ چھالیس سال سے تو یعنی ویسے تو پورے ایک سو تیس سال سے ظلم ڈھا رہے ہو لیکن چھالیس سال سے غیر مسلم قرار دے کے تم نے قانون بنا کے بھی دیکھ لیا لیکن آج تم نے یہ جب قانون بنانے کی کوشش کی یہ دراصل خدا نے ان کے منہ سے نکلوایا کہ ہم ناکام ہو چکے ہیں کیوں اس لیے کہ انہوں نے یہ سب نے تسلیم کیا کہ اس کمیشن, کمیشن میں احمدیوں کو نہیں رکھنا کیوں نہیں رکھنا کہ یہ اپنے آپ کو غیر مسلم تسلیم نہیں کرتے ان کا معاملہ باقی مسلم, غیر مسلموں سے اور ہے کہ اگر یہ تسلیم کر لیں پھر ٹھیک ہے جب یہ تسلیم نہیں کرتے تو ان کو اس کمیشن کا ممبر نہیں بنایا جاتا جا سکتا گویا انہوں نے اپنی زبان سے اس بات کا اقرار کیا کہ اصحاب کہف کی طرح حضرت مسیح معود علیہ السلام کے غلام بھی آج تک اپنے عقیدے کے اوپر قائم ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور تم نے قانون بنا کے دکھ دے کے تکلیفیں دے کے اور ہر قسم کے ظلم اور ستم ڈھا کے دیکھ لیا ہے اور تم آج اپنے منہ سے یہ تسلیم کر رہے ہو کہ احمدیوں نے اپنے آپ کو ہی ہماری بات ہماری بات تسلیم نہیں کی اپنے آپ کو غیر مسلم تسلیم نہیں کیا خدا کے علاوہ کسی کو رب انہوں نے نہیں مانا اور یہی تمہاری ناکامی ہے اور خدا یہی فرما رہا ہے کہ, انہو لا کہ ناکامی جو ہوتی ہے وہ غلط لوگوں کی ہوتی ہے جو سچا ہوتا ہے وہ ناکام نہیں ہوتا اور ان کے ڈر سے ہم یہ کہہ دیں کہ نہیں زیادہ خدا ہیں تو جو دل میں ہے وہ ہم تو غلط بیانی کرنے والے ہوں گے حق سے دور بات کہہ رہے ہوں گے یہ ہم سے نہیں ہو سکتا تو آج ہمیں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ تم اپنے آپ کو غیر مسلم تسلیم کر لو ہم تمہارے حقوق کی حفاظت کریں گے تم ہمارے بھائی ہوگے لا الا اللہ کہنا چھوڑ دو کلمہ پڑھنا چھوڑ دو لا الا اللہ محمد رسول اللہ نہ کہو اپنا کوئی الگ کلمہ بنا لو تو تمہیں تمہارے حقوق مل جائیں گے اذان نہ دو نمازیں نہ پڑھو عبادت چھوڑ دو تو تمہیں حقوق مل جائیں گے اب کیا عجیب بات کر رہے ہیں کہ جس خدا کی خاطر ہم ایمان لائے ہیں جس رسول نے پیش گوئی کی تھی کہ آنے والا مسیح آئے گا اس پر ایمان لانا اس تک پہنچنا اس کی بیعت کرنا اس تک میرا سلام پہنچنا پہنچانا ہم اس رسول کی بات کرنا چھوڑ دیں ہم اس خدا کو چھوڑ دیں اور صرف اس لیے کہ تم ہمارے حقوق تم کون ہوتے ہو ہمارے حقوق کی حفاظت کرنے والے ہمارے دلوں کی مضبوطی ہمارا خدا ہے جو فرما رہا ہے کہ ربطنا علا بہن جس نے ان کے دلوں کو مضبوط کیا تھا وہ آج ہمارے دلوں کو بھی مضبوطی عطا فرما رہا ہے وہی خدا آج ہمارا خدا ہے وہ خدا بدل تو نہیں گیا جس خدا نے اس وقت ان کی حفاظت کی تھی تو کیا وہ خدا ہماری حفاظت نہیں کرے گا وہ ایک سوا سو سال سے تو وہ ہماری حفاظت کر رہا ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی وہ ہماری حفاظت کرے گا تم کہہ رہے اس خدا کو چھوڑ دیں اس رسول کو چھوڑ دیں تو یہ آپ لوگ ہمیں حقوق دیں گے ہم لانت بھیجتے ہیں ایسے حقوق کو حقوق کے اوپر جو ہمیں ہمارا خدا چھڑوا دے جو ہمیں ہم سے ہمارا رسول چھڑوا دے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے دور کر دے اور خدا واحد سے جو ہمیں دور کر دے یہ کس طرح ممکن ہے کہ وہ خدا جو ہماری زندگی ہے اس کے بارے میں تم کہہ رہے ہو کہ اس کو چھوڑ دیں حضرت مسیح معود علیہ السلام نے تو فرمایا کہ ہمارا بہشت ہمارا خدا ہے ہماری اعلی لذات ہمارے خدا میں ہیں کیونکہ ہم نے اسے دیکھا اور ہر ایک خوبصورتی اس میں پائی فرمایا یہ دولت لینے کے لائق ہے اگرچہ جان دینے سے ملے اور یہ لال خریدنے کے لائق ہے اگرچہ تمام وجود کھونے سے حاصل ہو اے محروموں اس چشمے کی طرف دوڑو یہ زندگی کا چشمہ ہے جو تمہیں بچائے گا ہماری تو زندگی یہ ہے تو اس زندگی کو چھین کے تم کہہ رہے ہو ہمیں تم ہم تمہیں حقوق دیں گے ہم لانت بھیجتے ہیں ایسے حقوق کے اوپر اس میں ہمیں ہم ہم ہمارا زندگی کیا ہے تو حضرت مسیحم علیہ السلام نے فرمایا کیا زندگی کا ذوق اگر وہ نہیں ملا لانت ہے ایسے جینے پہ گر اس سے ہیں جدا تو اگر ہم خدا سے جدا ہیں تو ہم تمہارے حقوق کو لے کے کیا کریں گے تو آج ہمارا وہی نعرہ ہے جو مسیح موسوی کے ماننے والے اصحاب کہف کا نعرہ تھا کہ ربونا نہ رب السماوات والارض کہ ہمارا رب زمین و آسمان کا رب ہے لنت امدون ہی لاہن ہم اس کے سوا کسی اور کو معبود نہیں پکاریں گے تو آج مسیح محمدی کے ماننے والوں کا بھی یہی اعلان ہے کہ ربو رب نہ پکاریں گے تم اگر یہ کہتے ہو کہ کلمہ چھوڑ دو ہم تمہارے حقوق کی حفاظت کریں گے ہم تمہارے حقوق کے اوپر تھوکتے بھی نہیں ہیں ہمارے حقوق کی حفاظت ہمارا خدا کر رہا ہے اور انشاءاللہ وہ آئندہ بھی کرتا رہے گا